سارے مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے قصد پناہ پیش فرما لیں محبت کے ساتھ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا اقصائے عالم میں پکارائی ہوا چاروں طرف اقصائے عالم میں پکارائی بہار آئی بہار آئی بہار آئی بہار آئی معصوم ننی بچیاں تھیں دف بجاتی تھیں کہیں معصوم ننی بچیاں تھیں دف بجاتی تھیں اور رسول پاک کی عظمت رسول پاک کی عظمت سب مل کے گاتی تھی رسول پاک کی عظمت کے گن سب مل کے گاتی تھی زباں پر اشرق البدر علینا کی صدائیں تھیں زباں پر اشرق درو علینا کی صدائیں تھیں دلوں میں دلوں میں مادا للہ دائی کی دعائیں تھیں دلوں میں مادا للہ دائی کی دعائیں اور کہتی کیا تھی بچیاں کہ ہم ہیں بچیاں نجار کے عالی گھرانے کی ہم ہیں بچیاں نجار کے عالی گھرانے کی خوشی ہے آمنہ کے لال خوشی ہے آمنہ کے لال کے تشریف لانے کی خوشی ہے آمنہ کے لال خوشی ہے آمنہ کے لال کے تشریف لانے کی وہ کل عالم کی رحمت تھے کسی عالم میں رہ جاتے وہ کل عالم کی رحمت تھے کسی عالم میں رہ جاتے یہ ان کی مہربانی ہے یہ ان کی مہربانی بولو یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند آیا یہ ان کی مہربانی
حسن لایا آئے روشنی بن کر شبستان محبت میں اندھیرا ہی اندھیرا تھا اندھیرا ہی اندھیرا تھا اجالا ہی اجالا تشریف لانے کی زباں پہ جو نام حضور آ گیا ہے کرم سامنے تھا سرور آ گیا اندھیرا اندھیرا تھا تیرے چمکنے سے پہلے تم آئے تو دنیا میں نور آ گیا کے حوالے سے علامہ صاحب ایک شعر اس ایک شب وہ چراغاں ہوا زمانے میں شب ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس ایک شب وہ چراغاں ہوا زمانے میں ہوا بھی ہو گئی شامل دیے جلانے خوشی ہے آمنہ کے لال کے تشریف لانے کی پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم اب آپ کی طرف سے ایک نعت کا حکم ہے چند اشعار پیش کرتا ہوں کلام ہے جناب مظفر وارثی مرحوم کا محبت کے ساتھ میرے ساتھ شامل ہو جائیے مر کے اپنی مر کے اپنی اپنی اداؤں پہ امر ہو جاؤں مر کے اپنی اداؤں پہ امر ہو جاؤں ان کی دہلیز پیاری قابل میں اگر ہو جاؤں ان کی دہلیز کے قابل میں اگر ہو اس قدر عشق نبی ہو کہ مٹا دوں خود کو اس قدر عشق نبی ہو کہ مٹا دوں خود کو اس قدر خوف اس قدر خوف خدا ڈر ہو جاؤں اس قدر خوف خدا ہو کہ نڈر ہو جاؤں شعر سماعت کیجئے ضرب دوں خود کو جون سے تو لگوں لا تعداد
اللہ میرا محبوب ہے وہ راہبر کان و مکان سمندر میں مجھے پھینک دیا زندگی نے تو سمندر میں مجھے پھینک دیا اپنی مٹھی پیاری مٹھی میں بولے جو آپ کے در تک جو رہے میں بے طواف پہنچے جو آپ کے در تک جو رہے میں بے طواف ایسی آواز ایسی آواز بنوں نظر ہو جاؤں میں ایسی آواز آرزو اب تو مظفر جو کوئی ہے تو یہ ہے جتنا باقی جتنا باقی ہوں مدینے میں بس جتنا باقی مدینے میں بسر ہو جاؤں کلام کا حکم ہے اب آپ کی طرف سے چند منٹ باقی ہیں میں نماز مغرب میں اس سے پہلے پیش کرنا چاہوں گا ایک دفعہ بآواز بلند درود پاک